अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े मामलात पर बात करते हैं। तहरीक इंसाफ जब हुकूमत में आई तो जाहिर है कि उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज मईशत था और लोगों को बहुत ज़्यादा तवक्कुआत थी कि तहरीक इंसाफ एक भरपूर प्लान के साथ आ रही है, क्योंकि सबको पता था कि जो ओपनिंग बैट्समैन हैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत के, यानी कि जो फाइनेंस मिनिस्टर होंगे वो असद उमर होंगे और वो भरपूर तरीके से एक रोड मैप लेकर के आएंगे कि जिससे पाकिस्तान के जितने जो मुआशी चैलेंजेस हैं उनसे निपटा जा सकेगा। लेकिन कुछ अरसे के बाद इन लोगों को एहसास हुआ कि ऐसा प्लान तो कोई है ही नहीं, और फिर उसकी वजह से हमने देखा कि हमारी मईशत में बहुत से तजुर्बात भी होते रहे, जिसके नतीजे में फाइनेंस मिनिस्टर उस वक्त के असद उमर को अपनी सीट भी खोना पड़ी और वो वजीर नहीं रहे। और अब जब इस हुकूमत का शहबाज चौथा साल शुरू हो चुका है तो कल एक दफ़ा फिर हमने देखा जो नए वजीर ख़जाना, अब नए तो नहीं रहे, कुछ माह हो चुके हैं, शौकत तरीन साहब, वो भी एक नया प्लान लेकर के आए हैं 3 साल के लिए, 2 के इस गवर्नमेंट को मजीद 2 साल अभी बाकी हैं। तो इस नए प्लान में क्या है? क्या ये वो कहावत है जिसे कहते हैं कि ओल्ड वाइन इन द न्यू बॉटल? तो क्या ये ऐसा ही है कि सिर्फ बोतल ही तब्दील की है या जाम भी इस दफ़ा आपको लग रहा है कि नया है? मेरा ख्याल बोतल ही तब्दील हुई है। अगर आप ओवरऑल इसके टारगेट्स देखें तो बाय एंड लार्ज वो वही हैं। ये बात आपने ठीक है कि जब असद उमर वजीर ख़जाना बने और एक एक्सपेक्टेशन थी कि असद उमर साहब जो हैं वो एक कॉम्प्रीहेंसिव प्लान लेके आएंगे, वो हुआ नहीं। और उसके साथ ही IMF के साथ पाकिस्तान के जो मुज़ाकरात थे वो स्टार्ट हो गए। तो हुकूमत उस वक्त की जो थी, बल्कि यही हुकूमत थी, इनका ये ख्याल था कि अब IMF के प्रोग्राम में जाना है, उसके अपने टारगेट्स होंगे, जो हुकूमत के प्लान्स हैं वो अपनी जगह पे होंगे। तो इस सारी सूरत हाल में अच्छा खासा वक्त, मेरे ख्याल में उससे पहले सबसे बड़ी कंफ्यूजन ये थी कि हुकूमत ये फैसला उस वक्त नहीं कर पाई थी कि IMF के प्रोग्राम में जाना है या नहीं जाना। नहीं, ये फैसला हो गया था, ये फैसला हो गया था। ये इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की एक स्टैंप लगवाई थी असद उमर ने, गालबन ये लास्ट वीक ऑफ सितंबर था या अर्ली अक्टूबर के इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के पास गए, उससे एक स्टैंप लगवाई कि जी हमने IMF के प्रोग्राम में जाना है। और वहाँ से फिर असद उमर उसी शाम को वो इंडोनेशिया चले गए थे, वहाँ पे जाके उनकी IMF के मैनेजिंग डायरेक्टर से मुलाकात हुई थी और फिर उसके बाद वो सिलसिला शुरू हो गया, मुज़ाकरात हुए, कामयाब नहीं हुए। लेकिन नाज़रीन एक दफ़ा फिर हुकूमत ने एक और 3 साला मुआशी प्लान दिया है। पिछले प्लान की तरह इस प्लान में भी इंडिपेंडेंट सेक्टर्स की जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो शामिल है। पाकिस्तान के माया नाज बड़े बड़े जो सरमायाकार हैं उनकी इनपुट है, जिसमें मोहम्मद अली टब्बा साहब का नाम है, आरिफ हबीब साहब हैं, फॉर्मर गवर्नर स्टेट बैंक सैयद सलीम रजा साहब हैं और बड़े बड़े लोग इसमें शामिल हैं। ये प्लान कल शौकत तरीन साहब ने इन तमाम अफराद की मौजूदगी में लॉन्च किया। इसके चंद बड़े हदाफ हम आपके सामने रखते हैं, उसके बाद इस पर डिस्कशन करेंगे, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम सबका कंसर्न भी है कि महंगाई की शरह पे काबू पाने की कोशिश की जाएगी, उसको एक काबिल कबूल सतह के ऊपर लाया जाएगा। दूसरा इसके अंदर यह है कि जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सरमायाकारी हो रही है इसकी शरह को दुगना किया जाएगा। अभी 14% है, 14% से बढ़ाकर इसको 20% करने की बात हुई है, फिर इसको अगले साल 24% करना हुकूमत चाह रही है। अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो टैक्स वसूलियों की शरह है एज परसेंटेज ऑफ GDP, अभी जो FBR की है वो 10% से भी कम है, ओवरऑल जो है 11% है। तो हुकूमत का ये प्लान है कि इसको हर साल इसमें 1 से लेकर 2% तक इजाफा किया जाएगा। बरामदात पाकिस्तान का बहुत बड़ा कंसर्न रहा है। बरामदात के ऊपर हुकूमत का यह ख्याल है कि अभी जो तकरीबन $26.5 अरब की हैं, इसको $25.5 अरब की, इसको बढ़ाकर इस साल $30 अरब किया जाएगा। सरकारी अदारों की निजकारी की जाएगी। और जो एक इंपॉर्टेंट चीज है वो ये कि जो नए गैर मुल्की कर्जे हैं उस पर 2 साल की पाबंदी लगनी चाहिए लेने के ऊपर, और जो ऑलरेडी गैर मुल्की कर्जे लिए जा चुके हैं उसमें वो जो हुकूमत का ख्याल है कि वेस्टफुल उसमें वो कर्जे हैं जिनका ज़िया हो सकता है उनको कैंसिल किया जाएगा। कामरान, इसमें जो मेरा एक बड़ा फेवरेट पॉइंट है जो इस रिपोर्ट के अंदर भी आया है कि नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट पाकिस्तान का महंगा तरीन कर्जा मौजूदा टाइम के ऊपर, जिसका जो बाहर से गैर मुल्की पाकिस्तानी पैसा पाकिस्तान बेचते हैं और नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट में इन्वेस्ट करते हैं, उसके ऊपर शरह सूद 7% है। तो ये जो कल इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की इनपुट से प्लान अनाउंस हुआ है उसके अंदर ये तजवीज़ शामिल है कि इसकी शरह सूद को कम किया जाए। अच्छा शहबाज, इसमें जो भी ये प्लान है इसमें तो कोई दो राय नहीं कि इस पर कोई मेरे ख्याल में ऑब्जेक्शन कर भी नहीं सकता कि महंगाई नहीं होनी चाहिए, मुल्क में सरमायाकारी में इजाफा होना चाहिए, टैक्स कलेक्शन बढ़नी चाहिए, ज़्यादा कर्जे आपको नहीं लेने चाहिए, आपको एक्सपोर्ट्स अपनी बढ़ानी चाहिए। अब बात यह है कि ये यहाँ तक तो बात ठीक है, हमें पता है कि
یہ راستہ ہم لیں گے تو ہم ترقی کریں گے. اب یہ ہوگا کیسے؟ سوال تو یہ ہے نا کہ یہ پہلا پلان تو ہے نہیں. اس سے پہلے اسد عمر صاحب بھی ایک ایسا ہی پلان انہوں نے دیا تھا اور بدقسمتی سے چند ماہ کے بعد یا چند ہفتوں کے بعد ہی انہیں استعفیٰ دینا پڑا. تو کہیں شوکت ترین صاحب کے ساتھ بھی ایسا نہ ہو. اس گورنمنٹ کا ریکارڈ اچھا نہیں, میرا خیال ہے کہ جب بھی پلان آتا ہے تو اس کے بعد کچھ اور ہو جاتا ہے. شوکت ترین لگتا ہے اب جائیں گے نہیں, کیونکہ ڈاکٹر وقار مسعود خان صاحب جا چکے ہیں, تو ابھی تھوڑی سی اسٹیبلٹی پولیٹیکلی مجھے ان کے لیے لگ رہی ہے. اب پلان کی بات جہاں تک کرتے ہیں نا, اس میں آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اسد عمر صاحب نے 8 اپریل 2019 کو ایک پلان لانچ کیا تھا. اس کا بھی نام تھا میڈیم ٹرم اکنامک فریم ورک. اچھا, اس پلان میں اور اس پلان میں اگر کمپیریزن کریں, اسد عمر کے پلان میں جو ٹارگٹس تھے, اہم اہداف تھے, وہ دیے گئے تھے. انفارچونیٹلی یہ جو ڈاکومنٹ کل میڈیا کے ساتھ شیئر ہوا, اس کے اندر چند ایک دو جو بڑے میں نے آپ کو اہداف بتا دیے ہیں. اس کے علاوہ مجھے اس کے اندر اینڈ آبجیکٹیوز نظر نہیں آ رہے. اس کے اوپر ہم بعد میں بات کرتے ہیں. اگر صرف اسد عمر کا پلان دیکھ لینا, اس میں یہ تھا کہ مہنگائی کی شرح کو آپ نے 2023 میں 5% پہ لے کے آنا ہے. بجٹ کا خسارہ آپ نے 4% تک اس کو کم کرنا ہے. اس سال یہ تقریباً 9% تھا. اور اس کے علاوہ ان کا یہ تھا کہ جو پاکستان کو اپر مڈل انکم گروپ کنٹری بنانا ہے, اور جو آپ کی پر کیپیٹا انکم ہے اس کو بڑھا کر $1,600 تھی اس وقت جب پی ایم ایل این کی حکومت ختم ہوئی, اس کے آس پاس تھی, تو اس کو $4,000 کرنا ہے. تو یہ ان کے پلان تھے, وہ امپلیمنٹ نہیں ہوئے. اب بتائیں کیا ہے. جس طرح سب سے بڑا مسئلہ آپ کو پتا ہے اس عوام کا مہنگائی کا ہے. اب اس کا جو ہائی لائٹ ہے اس میں کہا گیا ہے کہ اس کو ایکسیپٹیبل لیول پہ کریں. تو کیا کوئی کلیئر کٹ ٹارگٹ ہے بھی, اور وہ ایکسیپٹیبل لیول کیا ہوگا اور اچیو کیسے ہوگا؟ اچھا, یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے, ایکسیپٹیبل لیول. یہ مجھے اس رپورٹ کے اندر تو مہنگائی کا نمبر ہی کوئی نظر نہیں آیا. ایک صفحہ ہے اس کے اندر دیا کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے, مہنگائی کی شرح کیا ہوگی اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. اب ایکسیپٹیبل لیول جو ہے وہ شوکت ترین صاحب کا 25% ہو سکتا ہے, وہ پاکستان کے ماشاءاللہ ون آف دا ریچسٹ پرسن ہے. میرا ہو سکتا ہے وہ 5-6% ہو, آپ کا ہو سکتا ہے 8-10% ہو. تو ہر کسی کا اپنا ایکسیپٹیبل لیول ہے, وہ کیا وہ نہیں پتا. اس میں بڑی کانٹراڈکشن بھی ہے اس پلان کے اندر. ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ایک پیج نمبر 8 پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو 1.5% سے بڑھا کر 2% سالانہ اس میں اضافہ کریں گے. اگلے ہی پیج پہ کہہ رہے ہیں 1%. اب کہنے کے تو یہ 0.5% ہے یا 1% ہے. اس کو جب آپ روپوں میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں, کوئی 550 یا 600 ارب روپیہ یہ بنتا ہے اس سال کا. تو یہ میسو اس کے اندر فرق ہے. پھر اسی طرح اس پلان میں یہ ہے کہ انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو کو آپ نے آلموسٹ ڈبل کرنا ہے, اور ساتھ ہی ایک تجویز یہ ہے کہ جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے اس کو کرٹیل کرنا ہے, اور صرف ضروری منصوبوں کے لیے اس کو خرچ ہونا چاہیے. ایک طرف سرمایہ کاری میں آپ نے اضافہ کرنا ہے, دوسری طرف آپ پبلک جو سپینڈنگ ہے اس کو کم کرنا ہے. تو یہ دونوں اس میں بہت زیادہ کانٹراڈکشن ہے. تو لگ ایسے رہا ہے کہ یہ جو 14 گروپس نے یہ پلان بنایا غالباً انہوں نے خود بھی نہیں پڑھا. تو اس طرح کی کانٹراڈکشن. میرا جو فیوریٹ اس میں پلان ہے, دیکھیں یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ اگلے 2 سال کے لیے ایک تو غیر ملکی جو قرضے ہیں وہ ہمیں نہیں لینے چاہیے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ہماری ابھی حالت ایسی ہے کہ غیر ملکی قرضے ہم نہ لیں؟ اچھا, میرا یہ بھی اگین ایک کانٹراڈکشن ہے. ابھی پچھلے دنوں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس ایک میٹنگ ہوئی تھی, اس کے اندر حکومت وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب نے ان کو بتایا, پرائم منسٹر کو, کہ اس سال پاکستان کے جو ایکسٹرنل انفلوز ہیں وہ 90 سے 92 ارب ڈالر ہوں گے, اور جو آؤٹ فلوز ہیں وہ بھی اتنے تقریباً 88 سے 90 ارب ڈالر کے درمیان وہ بتا رہے ہیں. اب جو انفلوز انہوں نے 90 ارب ڈالر بتائے ہیں پرائم منسٹر کو, اس کے اندر تقریباً 20 ارب ڈالر کا قرضہ شامل ہے. تو قرضہ لینا آپ کی ضرورت ہے, ورنہ آپ دیوالیہ ہو جاؤ گے. قرضہ نہیں لوگے تو قرضے لے کے جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنے غیر ملکی زیر مبادلہ کے ذخائر بڑھائے ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جائیں گے. مطلب ہے یہ پریکٹیکلی ممکن ہے ہی نہیں کہ اگلے 2 سال آپ قرضے نہ لیں, یہ غلط ہو گیا. چلیں دیکھیں اس کا جو ایشو ہے, ظاہر ہے کہ ہمیں بریک کے بعد ڈاکٹر اشفاق حسن جوائن کریں گے تو ان سے ڈیٹیل انالیسز لیں گے. دوسرا, جاتے ہوئے بریک پہ جانے سے پہلے اس گورنمنٹ کا اور خاص کر کے وزیر اعظم عمران خان میرٹ کی بہت بات کرتے تھے کہ ہمارے ہاں ایک جو گورننس کا نظام ٹھیک نہیں ہے کہ میرٹ پہ بھرتیاں نہیں ہوتی, میرٹ پہ پروموشنز نہیں ہوتی. تو آپ کے پاس ایک ایسی خبر ہے کہ میرٹ پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کوئی بڑا فیصلہ کیا. میں پریشان ہو گیا ہوں, اتنی بڑی خبر ہے یہ. وہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے بارے میں مشہور ہے کہ یو شو می دا فیس آئی شو یو دا رول, کہ جس قسم کا بندہ ہے اس قسم کا رول تیار ہو جاتا ہے. ناظرین, آج سے تقریباً جو پچھلے ہفتے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس وزارت تجارت ایک سمری لے کے جاتی ہے کہ ایک ڈائریکٹر جنرل انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن کا لگانا ہے. تو اس کے لیے ایک پینل گیا 3 شخصیات کا, جس میں یہ تینوں گورنمنٹ کے افسران ہیں اور تینوں جو ہیں وہ خواتین, اور جس میں ٹاپ پہ جو نام تھا اس کو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کابینہ میں ریجیکٹ کیا. اس کی انہوں نے جو توجیہ وہاں پہ دی کہ یہ میرے دشمن کی بہن ہے, ان کے سیاسی دشمن کی بہن. وہاں پہ جو رزاق داؤد صاحب تھے وہ جو سمری لے کے گئے,
انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو کہا کہ اس خاتون کی جو قابلیت ہے وہ بہت اچھی ہے، تو آپ کم سے کم یہ نہ دیکھیں کہ ان کا جو بھائی ہیں وہ پی ایم ایل این کے سیکرٹری جنرل ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ یہ گورنمنٹ کی آفیسر ہیں اور ان کا اس پوسٹ کے اوپر ڈی جی آئی پی او آنا ضروری ہے. لیکن پرائم منسٹر صاحب نے ان کی بات نہیں مانی. ڈاکٹر فیصل سلطان جو ہیلتھ کے ایڈوائزر ہیں پرائم منسٹر کے، انہوں نے بھی یہ بات پرائم منسٹر کو ریمائنڈ کروائی کہ ہمیں فیصلے میرٹ پہ کرنے ہیں. ناظرین، وہاں پہ فیصلہ میرٹ پہ نہیں ہوتا، فیصلہ چہرہ دیکھے ہوتا ہے. اور جو نمبر 1 تھا کینڈیڈیٹ اس پوسٹ کے لیے، اس کو اس کی کیبنٹ اپروول نہیں دیتی، اور نمبر 2 کے اوپر جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کی کیبنٹ اپروول دے دیتی. تو یہ فیصلہ ناظرین آپ نے کرنا ہے کہ کیا اس حکومت کے اندر جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ میرٹ پہ ہو رہے ہیں یا سیاسی بنیادوں پر ہو رہے ہیں. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہمیں جوائن کریں گے ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب. ان سے بات کریں گے حکومت کے نئے 3 سالہ پلان کی. اسٹے ود اس. جی، بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کر چکے ہیں ڈاکٹر اشفاق حسن خان، ویل نون اکانومسٹ ہیں، ڈی جی ڈیٹ بھی رہے ہیں، اور شروع میں جو تحریک انصاف حکومت نے ایک اکنامک ایڈوائزری کونسل بنائی تھی اس کے ممبر بھی رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس گورنمنٹ نے ایک اور معاشی پلان دیا ہے اگلے 3 سال کے لیے. اب سوال اس کے اندر یہ ہے کہ ایک طرف ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں، دوسری طرف یہ ایک ایمبیشس 3 ایئر پروگرام ہے. کیا یہ دونوں ساتھ ساتھ چل سکتے ہیں؟ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. اور دیکھیں، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام سسپینڈ ہو گیا ہے یا ہم نہیں کریں گے. ہمارا آفیشیل اسٹانس تو یہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف جو ہے اس وقت ان ریزنیبل ہوا ہے. گیون دی گلوبل انوائرمنٹ، جو پینڈیمک سے دنیا کے مختلف ممالک جو ہیں کوشش کر رہے ہیں نکلنے کے لیے، ہمیں بھی حق ہے نکلنے کے لیے. تو وہ جو آئی ایم ایف کی جو پالیسیز ہے، ٹائٹ مانیٹری پالیسی، ٹائٹ فسکل پالیسی، جو واشنگٹن کنسنسس جس کو ہم کہتے ہیں، وہ مطلب ایک تو یہ تھا نا کہ ون شو فٹ فار آل. اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ون شو فٹ فار آل سیزن. تو یہ ان ریئلسٹک ان کا اسٹانس ہے. ہماری طرف سے تو یہ ہے، اگر یہ پروگرام ابھی تک سسپینڈڈ ہے تو اٹ از ناٹ بیکاز آف دی گورنمنٹ آف پاکستان، اٹ از بیکاز چلیں، یہ تو آئی ایم ایف کا ہو گیا. جی، اب یہ جو ہمارا پلان ہے اب اس کا کیا ہے؟ دیکھیں، پلان سے اگر میں نے بہت جتنا آج اخبار میں آپ کے میں نے پڑھا ہے، اس کو اگر میں دیکھوں تو یہ ایک روڈ میپ ہے. اور اس کو میں کہوں گا کہ ایک انٹینشن ہے گورنمنٹ کا کہ ان دا نیکسٹ 3 ایئرس ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. اس میں آپ کو نمبر، ٹارگیٹس یہ نہیں ملیں گے، جس کا شہباز رانا نے اپنے سٹوری میں بتایا بھی ہے کہ کوئی ٹارگیٹس یا کوئی نمبر نہیں دیا گیا ہے. اس میں نمبر نہیں ہے، اس میں ڈائریکشن دیا گیا ہے اور گورنمنٹ کا انٹینشن ہے کہ ہم کیا کریں گے. تو اس لیے اس پروگرام کو ایک میں ورک ان پروگریس کہوں گا. اور جیسے جیسے نمبر اگر فرم اپ ہوتے جائیں گے تو وہ آپ ہمیں بتاتے جائیں گے. ڈاکٹر صاحب، اس میں بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو یہ تو طے کرنا ہے نا کہ آپ نے 100 میٹر والی ریس میں حصہ لینا ہے، 400 میٹر والی میں لینا ہے، 1000 میٹر والی میں لینا ہے. اس میں تو وہ چیزیں آپ کو ملتی ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک روڈ میپ ہے. ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس کے اوپر آپ کا کامنٹ بھی چاہیے. انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈبل کرنا چاہتے ہیں، اور ساتھ ہی یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو پی ایس ڈی پی اسپینڈنگ ہے اس کو کرٹیل کرو. تو یہ دونوں متضاد باتیں نہیں ہیں؟ نہیں، میں نے آپ کا دیکھا تھا، یہ 2 مختلف چیز ہے. کیوں؟ دیکھیں، پی ایس ڈی پی ابھی میں نے ایک کیا کہتے ہیں یوٹیوب پہ کسی نے میرا انٹرویو بھی کیا تھا، صرف اور صرف پی ایس ڈی پی پہ کیا تھا. تو اس میں میں نے کہا تھا کہ دیکھیں، تقریباً 6000 ٹریلین سے زیادہ کا کیری فارورڈ ہے. مطلب یہ ہے کہ جو منصوبے منظور ہو چکے ہیں، اپروو ہو چکے ہیں، وہ اس کی ٹوٹل مالیت 6000 ساڑھے 6000 ٹریلین ارب ہے یہ. تو وہ اس میں اننیسیسریلی ہم نے کیا کیا ہے کہ ہمیں چونکہ بجٹ میں پروگرام اپرووڈ ہیں، پنک بک کا حصہ بن گیا ہے، تو ہم اس کو تھوڑا تھوڑا سب کو دیتے ہیں تاکہ وہ بک میں رہے موجود. اور یہ تمام ہمارے جو سیاستداں ہیں، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر بجٹ میں اس کی تھوڑی ایلوکیشن ہوتی جائے. تو کیا ہوا کہ اننیسیسری ہم نے جو ہے نا اپنے آپ کو تھنلی اسپریڈ کر دیا ہے. تو میں تو اس جو انٹینشن ہے گورنمنٹ کا، یہ بالکل ٹھیک ہے. اس کے لیے میں یہ سجیسٹ کروں گا آپ کے پلیٹ فارم سے کہ جی آپ ایک جو ہے نا وہ
थ्रो फॉरवर्ड कमेटी बनाएं, ये माजी में भी बनते रहे हैं। देखें कि वो कौन से प्रोजेक्ट हैं जो 70% 75% मुकम्मल हो गए हैं और कौन से प्रोजेक्ट हैं जो अभी 5-10% पे हैं। जो 5-10% वाले हैं उसको तो छाटी कर दिया। लेकिन डॉक्टर साहब मसला यहाँ पे ये है, ये वाली कमेटी पीएमएलएन के टाइम पे भी बनी और मैसिव प्रोजेक्ट्स बंद हुए और जो उसके ऊपर खर्च हो चुका था 5-10% वो जाया हुआ है। पीटीआई की हुकूमत जब इक्तदार में, उन्होंने भी मैसिव प्रोजेक्ट्स पीएमएलएन के टाइम के बंद किए और जो खर्चा हो चुका है वो जाया हो चुका है। इनके अपने भी तो लोगों ने 3 सालों में भर दिया है ना प्रोग्राम। अब यही तो मसला है। मुझे पता है कि पिछले साल 22 साल में भी चंद दिनों के अंदर 200 प्रोग्राम जो है वो अभी भी हर मंडे को सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी की मीटिंग होती है और वो मंसूबे मंजूर कर रही है। तो ये कॉन्ट्रडिक्शन क्यों है कि हुकूमत एक साइड पे मंसूबे मंजूर कर रही है और दूसरी तरफ बात कर रही है जी पिछले वालों को बंद कर दो। बिल्कुल, ये बात भी किसी ने शायद उनसे पूछा भी था तो उन्होंने कहा कि देखें हमारा ये इंटेंशन है कि हम जो पीएसडीपी के प्रोजेक्ट हैं इसको बिल्कुल रिव्यू करेंगे। जो फास्ट मूविंग प्रोजेक्ट हैं इस पे हम ज़्यादा एलोकेशन करके इसको हम वक्त पे कंप्लीट करना चाहेंगे। जो ऐसे ही है फजूल में डाल दिया गया है उनको हमने बाहर निकालना है। ये तो फाइनेंस मिनिस्टर ने बिल्कुल कहा है और बिल्कुल सही कहा है, मैं बिल्कुल उसके साथ में हूँ। और इनको इसके लिए बेहतर है कि एक कमेटी बना दे, मे बी सेक्रेटरी फाइनेंस उसके हेड करे या किसी और से कहें कि वो हेड कर ले। इस रोड मैप जो आपने रोड मैप का नाम दिया इसकी तरफ भी आते हैं तो एक इसके अंदर एक और जो हाईलाइट है वो ये कहते हैं कि अगले 2 साल तक हमें कोई बैरूनी कर्जा नहीं लेना चाहिए। ठीक। अब जो हमारे इस वक्त के हालात हैं, इवन इस साल भी हमें $20 बिलियन चाहिए अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए। आप डीजी डेट भी रहे हैं, तो डू यू थिंक कि ये रियलिस्टिक टारगेट है कि 2 साल के लिए हम कोई गैर मुल्की कर्जा नहीं लेंगे? मेरे ख्याल में हमें एक बोरिंग स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। और जब मैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में था तो गालिबन 2006-7 में मैंने एक बोरोइंग स्ट्रेटजी बनाई थी कि हम पागलों की तरह जो बोरो करते हैं। देखें जितना मेरा तजुर्बा है इन लैंडिंग एजेंसीज के साथ काम करने का, ये हर लम्हे वर्ल्ड बैंक और एडीबी वाले जेब में पैसे लिए फिर रहे होते हैं। हर वक्त आपके पास आएंगे, देखिए आपका ये प्रोजेक्ट है, ये बड़ा अच्छा है, हम इसकी पहले एक स्टडी करा लेते हैं। वो एक किसी को कंसल्टेंसी दे देंगे $1,00,000 का फला का, उसके बाद उससे रिकमेंडेशन आएगा कि जी अब आप इसको ये रिफॉर्म्स करें, कैपिटल मार्केट रिफॉर्म्स कर दें, तो फला रिफॉर्म्स कर दें, $500 मिलियन लेने, $600 मिलियन, ये बांट रहे होते हैं। तो मैंने कहा कि यार ये हमें तो वो पैसे चाहिए जहां पर हमारी अगर जरूरत है हम अपने डोमेस्टिक फाइनेंसिंग से या जहां से भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट रेमिटेंस ये वो करने के बाद अगर हमें जो गैप है जो हमें चाहिए, हम वी शुड डिटरमिन द गैप और हम उतना ही बोरो करेंगे। अननेसेसरी जो है पागलों की तरह हम बोरो नहीं करेंगे। लेकिन एक स्ट्रेटेजी की आप बात कर रहे हैं ना, मेरा सवाल ये कि क्या कंप्लीटली हम अगले 2 साल के लिए ये मुमकिन है कि हम कोई कर्जा ना लें? देखें जब वहां पर ये बातें आई हैं तो आई एम श्योर कि उन्होंने एक्सटर्नल फाइनेंस विंग वगैरह ने इस पे स्टडी की जरूर की होगी, ईडी ने भी इसके मिलके इस पे काम किया होगा और कहा होगा कि हम कर सकते हैं। ये विश लिस्ट नहीं लग रही है आपको कि $90 अरब के इनफ्लोज के एस्टिमेट्स के अंदर $20 अरब के कर्जे लेने ही लेने हैं और साथ क्या कि पाबंदी लगा दें? तो फॉर एग्जांपल अब से वो एक कर्जा नहीं लेते, बंद कर देते हैं, तो जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के रिजर्व्स हैं जो अभी $20 अरब पे पहुंच गए हैं वो तो फिर जीरो पे आ जाएंगे। देखिए ऐसा नहीं होता है, मतलब इस तरीके से तो कोई भी नहीं करेगा ना। इतना बड़ा महकमा बैठा हुआ है, वहाँ लोग भी हैं, कैलकुलेट करके बता भी रहे होंगे। देखिए मैं अंदर तो नहीं बैठा हुआ हूँ लेकिन दिस इज डूएबल, बिल्कुल डूएबल है। अच्छा, अगर मैं हूँ तो मैं करके दिखाऊंगा। आखिरी सवाल आपसे, टाइम हमारे पास कम है डॉक्टर साहब। नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स, अब इसके ऊपर आपने भी बड़ा लिखा है, बोला है और मैं भी इसके शुरू से हमारी एक पोजीशन है कि 7% इसके ऊपर आप इंटरेस्ट रेट दे रहे हो डॉलर टर्म्स में। तो ये एक रिकमेंडेशन आई है कि इस पे शरह सूद कम। बिल्कुल 200%, बिल्कुल सही है। तो क्या होगा? ये होना चाहिए। नहीं, ख्वाहिश की बात नहीं है, क्या होगा? क्या गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान होने देंगे? नहीं, कि गवर्नर का क्या ताल्लुक है, ये तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का है। ठीक है, वहां पर अकाउंट वहां पर प्लेस है, लोग वहां पैसे भेज रहे हैं, लेकिन ये तो बिल्कुल अजीब सी बात है कि आप इस किस्म के इंसेंटिव दे रहे हैं। क्या पता कि हमारे ही लोग रीराउट करके पैसा लेकर आ रहे हैं और मजे कर रहे हैं। तो ये दिस इज टू एक्सपेंसिव बोरिंग। अभी हमने बॉन्ड फ्लोट किया, अगर हमें 10 साल का पैसा 6.58 या 6.78% पे मिल रहा है, 10 साल के बाद पेएबल होगा, तो हम 1 साल के पेएबल पे 7% हम तो शायद इसीलिए आप ठीक कह रहे हैं कि एक स्ट्रेटेजी बनाने की जरूरत है। बिल्कुल हमारे पास आखिरी मिनट है। एक और जो गवर्नमेंट ने जो रोड मैप है कि जो महंगाई है
وہ ایکسیپٹیبل لیول پہ ہونی چاہیے, کوئی کلیئر ٹارگٹ نہیں بتایا, تو یہ کون سا ایکسیپٹیبل لیول ہونا چاہیے؟ بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں یہ آئی ایم ایف میں بھی کافی اسٹڈی اس میں ہو چکی ہے. جو ڈیولپڈ اکانومیز ہیں ان کے لیے ایکسیپٹیبل لیول ہے وہ 1.5 سے 2% کا ہے. ہم جیسے ڈیولپنگ کنٹریز میں جہاں مارکیٹ انپرفیکشن زیادہ ہوتے ہیں یا مافیاز بھی آپریٹ کرتے ہیں, تو اگر میں منسٹری آف فائنانس میں ہوں یا اسٹیٹ بینک میں ہوں, 6-7% انفلیشن جو ہے دس از ٹالریبل ہے. اس کو اگر آپ نے کم کرنے کی کوشش کی تو یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا, کیونکہ انفلیشن از لائک اے گریس. اگر آپ مشین میں صبح گریس نہ ڈالیں نا تو مشین جل جائے گا. تو اکانومی کے پہیے کو رن کرنے کے لیے سم ڈگری آف انفلیشن از ایبسولوٹلی نیسیسری. تو وہ سم ڈگری کیا ہونا چاہیے؟ آئی ول ناٹ بی بادرڈ اف پاکستان انفلیشن رینجز بٹوین 6 to 7%. اس رینج میں رہے گا پرفیکٹلی آل رائٹ. چلیں, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. لیٹس سی یہ جو گورنمنٹ کا روڈ میپ ہے, اگلے ان کے پاس 3 سال کا روڈ میپ ہے, 2 سال ان کے پاس ہیں, کتنا اس پر عمل درآمد کر پاتے ہیں. بریک لیں گے اور بریک کے بعد رخ کریں گے افغانستان کا. یہ بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. رخ کرتے ہیں ذرا افغانستان کا. افغانستان میں ظاہر ہے کہ انسرٹنٹی اپنی جگہ پہ برقرار ہے, اور جیسے کابل میں دہشت گردی کے واقعات کے بعد امریکی صدر نے کہا تھا کہ وہ بدلہ لیں گے, تو لگتا یہ ہے کہ انہوں نے بظاہر بدلہ لے لیا ہے, کیونکہ امریکہ نے ڈرون حملے کیے ہیں افغانستان کا جو ننگرہار صوبہ ہے, اور امریکہ کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو داعش کے دہشت گرد ہیں جنہوں نے کابل ایئرپورٹ پر جو حملے کیے تھے اس کی پلاننگ کی تھی, اس میں انہیں مار دیا ہے. اس میں شہباز امپورٹنٹ جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ڈرونز ہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ مڈل ایسٹ میں جو ان کی فیسلٹیز ہیں وہاں سے اڑ کر کے آئے تھے. تو میرے لیے امپورٹنٹ اس میں ایسپیکٹ یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اوور دی ہورائزن کیپیبلٹی ہے امریکہ کی, وہ لگتا ہے کہ ان کے پاس موجود ہے. جو پاکستان میں بیسز لینے کی بات ہو رہی تھی یا سینٹرل ایشیا میں, اگر ان کے پاس وہ فیسلٹی نہیں بھی ہے تو وہ گلف یا مڈل ایسٹ کنٹری سے اپنا جو کیپیبلٹی ہے اس کو مینٹین کر سکتے ہیں. سوال صرف یہ ہے کہ کیا جب 31 اگست کے بعد تمام جو غیر ملکی اور امریکی افواج نکل جائیں گی تب کیا یہ ڈرون حملے وہ جاری رکھیں گے؟ یہ ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے. کیپیبلٹی لگتا ہے کہ ان کے پاس ابھی بھی امریکہ کے پاس. ایک اور بھی سوال پیدا ہوتا ہے کامران, وہ یہ ہے کہ ان کو امریکنز کو پتا تھا کہ آئی ایس ایس کے کون سے شخص کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کے دہشت گرد, اور ان کو جب ان کے اپنے بندے مارے گئے وہاں پہ ان کے تقریباً 13 ان کے سروس مین کی اس میں وہ ہلاک ہوئے جو ان کے اوپر اٹیک ہوا ہے, تو تب انہوں نے جا کے ان کے اوپر اٹیک کیا ہے. تو پھر وہ یہ کچھ تھوڑا سا آپ کو کانٹرڈکشن ان کی پالیسی کے اندر نہیں نظر آ رہی؟ اگر یہ چاہیں تو دنیا سے دہشت گردی ختم نہیں کر سکتے؟ یہ بالکل بہت امپورٹنٹ سوال ہے, اور لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ داعش خراسان کو شاید انڈر ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے, کیونکہ ان کے خلاف نہ صرف امریکہ نے کارروائیاں کی, طالبان بھی ان کے خلاف ہے اور باقی ممالک بھی, لیکن اس کے باوجود سم اور دی ادر ان کے پاس کوئی ٹیریٹری بھی نہیں ہے اس طرح سے یہ ہٹ بیک کر رہے ہیں. تو اس پر کچھ لوگ یہ بھی سوال اٹھاتے ہیں کہ شاید کہیں یہ کسی ملک کی پراکسی تو نہیں ہے, یا اس کو استعمال تو نہیں کیا جا رہا, یا استعمال کیا تو نہیں جائے گا فیوچر میں, کیونکہ ایک ویو تو یہ بھی ہے کہ بے شک افغان طالبان آ گئے ہیں, افغانستان کو کبھی سٹیبل نہیں ہونے دینا. تو ایک خدشہ موجود ہے کہ پاک افغان کا یہ جو بارڈر ایریا ہے, ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے گروہ اٹیک اس طرح کے کرتے رہیں اور انڈرمائن کرتے رہیں سیکیورٹی کو. اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں یہاں سے. پہلے جب افغانستان کے اندر ان کا قبضہ ہوا کابل میں طالبان کا, تو ایک بات ہے کہ یہ فوراً اپنی حکومت بنائیں گے. اس میں کچھ پیش رفت ہے. پہلے یہ اطلاعات آ رہی تھیں کہ جو طالبان ہیں وہ انٹرم گورنمنٹ کے حق میں نہیں ہے. تو اب غالباً غیر ملکی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ انکلوسیو گورنمنٹ کی اور انٹرم گورنمنٹ کی بات چل رہی ہے. بالکل, کیونکہ پہلے یہ پلان تھا کہ ایک ٹرانزیشن گورنمنٹ آ جائے, ٹرانزیشن کے بعد پھر جو نیا سیٹ اپ آتا ہے وہ ٹیک اوور کرے. طالبان اس کو اپوز کر رہے تھے. اب جو اطلاعات آ رہی ہیں, الجزیرہ نے یہ رپورٹ کیا ہے, کیونکہ اس لیے ان کی رپورٹ اوتھینٹک ہو سکتی ہے کیونکہ جو طالبان کی لیڈرشپ ہے اس وقت دوحہ میں ہے, الجزیرہ اسٹیٹ رن ٹی وی ہے, تو انہوں نے یہ اب خبر دی ہے طالبان سورسز کو کوٹ کرتے ہوئے کہ ایک عبوری سیٹ اپ جو انکلوسیو سیٹ اپ ہوگا, جس میں تمام جو نان پشتون ایلیمنٹس ہیں, تمام ایتھنیسٹی کے لوگ ہیں, ان کو شامل کیا جائے گا, اور اس کے لیے مختلف ناموں پر تجویز اس پر زیر غور ہے کہ کن کن کو شامل کیا جائے. لیکن یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ جو ٹرانزیشن یا عبوری جو سیٹ اپ ہوگا اس کی مدت کتنی ہوگی. ایک تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جیسے ہی امریکی افواج کا انخلا ہوگا تو اس کے بعد اس کا اعلان کر دیا جائے گا. تو لیٹس سی کہ کیا اس حوالے سے پیش رفت ہے. دوسرا جو امپورٹنٹ شہباز ایسپیکٹ ہے کہ کل جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان ہیں ان سے سوال ہوا کہ یہ جو ایئرپورٹ کے باہر جو سیکیورٹی ہے
اس میں ظاہر افغان طالبان ہے، تو ان سے سوال ہوا کہ کیا حقانی نیٹ ورک جو ہے کیا وہ بھی اس حوالے سے سیکیورٹی پرووائڈ کر رہا ہے، کیا امریکہ ان سے بھی تعاون کر رہا ہے، ان سے مدد مانگ رہا ہے؟ تو اس حوالے سے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان ہیں انہوں نے بڑا دلچسپ جواب دیا، یہ وہ دیکھتے ہیں۔ No, it does not. The Taliban and the Haqqani network are separate entities. Yes. جی شہباز، دیکھا کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ افغان طالبان اور حقانی نیٹ ورک کو الگ الگ دیکھتے ہیں، اور اس پر بہت زیادہ بحث بھی ہوئی کہ یہ امریکہ نے اس کیا میں بات صداقت کیا ہے؟ کیا واقعی یہ علیحدہ ہیں یا ایک ہی ہیں؟ دیکھیں صداقت یہ ہے کہ دیکھیں حقانی نیٹ ورک جو ہے یہ جلال الدین حقانی جو ایک ان کو لیجنڈری جو مجاہدین کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کا گروپ پہلا شاید وہ گروپ تھا جنہوں نے روسی افواج کے خلاف ہتھیار اٹھائے، اور جو جلال الدین حقانی تھے وہ ظاہر ہے کہ امریکہ کے اس وقت ایلائی بھی تھے، پاکستان کے ساتھ بھی انہوں نے کام کیا، اور اس کے بعد جو اختلاف آیا، دیکھیں جو امریکی صدر تھے رونلڈ ریگن، انہوں نے تو ان کو ہیرو قرار دیا۔ جو اختلاف سامنے آیا امریکہ اور حقانی نیٹ ورک کا وہ تب آیا جب امریکہ نے ان سے کہا کہ آپ اسامہ بن لادن سے اپنا تعلق توڑ دیں، تو جو حقانی نیٹ ورک جلال الدین حقانی تھے انہوں نے یہ کرنے سے انکار کر دیا۔ لیکن جب افغان طالبان آئے تو انہوں نے اپنے آپ کو افغان طالبان ملا عمر کے وہ جسے بیعت کہتے ہیں الیجنس کر لی، تو یہ کہنا کہ یہ ان سے بالکل الگ ہیں، یہ بالکل بات ٹھیک نہیں ہے۔ اس کی چھوٹی سی اگزامپل ایسے ہے کہ اس وقت جو طالبان چیف ہیں ہیبت اللہ اخونزادہ، ان کے جو 3 ڈیپٹیز ہیں ان میں سے ایک جو ڈیپٹی ہیں وہ سراج الدین حقانی ہیں جو جلال الدین حقانی کے بیٹے ہیں اور اس وقت حقانی نیٹ ورک کے سربراہ ہیں، اور ان پر $50 لاکھ کی ویسے سر کی قیمت بھی امریکہ نے رکھی ہوئی ہے۔ پھر اس کے بعد خلیل الرحمان حقانی جو اس وقت کابل کی جتنی جو سیکیورٹی ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے، جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان کہہ رہے تھے کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں، ہم تو افغان طالبان سے ڈیل کر رہے ہیں، اور ان کے اوپر بھی $50 لاکھ کا انعام امریکہ نے رکھا ہے۔ اور تیسرا انس حقانی ہے جو جلال الدین حقانی کے سب سے چھوٹے بیٹے ہیں، وہ بھی کابل میں بڑے متحرک ہیں اور تمام جو مختلف جو سیاسی قیادت ہیں، شخصیات ہیں، ان سے کابل کے اندر مل رہے ہیں۔ تو افغان طالبان اور حقانی نیٹ ورک یہ دونوں ایک ہی ہیں، دو کے حقانی نیٹ ورک نے اپنی ایک سیپریٹ آئیڈینٹی ضرور رکھی ہوئی ہے، لیکن یہ کہنا کہ یہ دو الگ الگ ہیں یہ میرے خیال میں بالکل درست بات نہیں ہے، اور امریکہ پتہ نہیں یہ کیوں اس طریقے سے کر رہا ہے۔ کچھ لوگوں کا شاید یہ خیال ہے کیونکہ حقانی نیٹ ورک کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کو پاکستان کی حمایت حاصل ہے، تو کیا یہ ایک ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ ہے کہ حقانی نیٹ ورک کو افغان طالبان سے الگ کر کے دیکھا جائے؟ بہرحال یہاں پر ایک بریک پہ جائیں گے اور بریک کے بعد ہمیں افغانستان سے پاکستانی صحافی عادل شاہ کریں گے۔ جی بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ عادل شاہ اینکر پرسن ہیں، صحافی ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ عادل تقریباً 1 ہفتہ افغانستان میں وہ گزار کے آئے ہیں اور آج ہی وہ واپس پاکستان پہنچے ہیں، تو بہت شکریہ عادل۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ تقریباً جو آپ نے وہاں پہ ٹائم گزارا بہت انسرٹنٹی تھی، تھوڑا سینس دیں کہ کیا اس وقت افغانستان کے اندر حالات ہیں، خاص کر کے کابل کے اندر؟ دیکھیں کابل ریلیٹیولی آپ کہہ دیں کہ اگر ایئرپورٹ کو مائنس کر دیں تو وہ پیسفل ہے، جو کرائم وغیرہ ہے اس کی سچویشن تو کافی بہتری ہوئی ہے جب سے طالبان آئے ہیں، لیکن اوور آل سچویشن جو ہے افغانستان کی وہ پولیٹیکل انسرٹنٹی کی وجہ سے، اور اسپیشلی جو یہ بلاسٹ ہوئے ہیں اور اس کی داعش نے ذمہ داری قبول کی ہے، اس سے یہ پولیٹیکل انسرٹنٹی جو ہے وہ مزید بڑھی ہے، اور اس کی ایک بڑی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ انکلوسو گورنمنٹ از دا وے فارورڈ فار افغانستان۔ لیکن طالبان کے لیے انکلوسو گورنمنٹ کی ڈیفینیشن وہ یہ ہے کہ انکلوسو مینس کہ ساری ایتھنیسٹیز، مطلب لیکن وہ تاجک طالبان ہوں گے، جو ہزارہ طالبان ہیں، پشتون طالبان ہیں، ازبیک طالبان ہیں، یہ اس کا مطلب یہ کہ وہ صرف طالبان کی گورنمنٹ لے کے آئیں گے، اور اس سے یہ ہوگا کہ جو ایک انٹرنیشنل ریکگنیشن کا رستہ جو ہے وہ ڈومیسٹک ریکگنیشن سے ہو کے جاتا ہے، وہ بہت بڑا چیلنج مجھے نظر آ رہا ہے اس وقت، جو میں نے 6-7 دن وہاں پہ گزارے ہیں۔ اور ساتھ میں جو طالبان کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ہے، ان سے آپ ملاقاتیں کریں یا ان کی پریس کانفرنسز میں دیکھیں تو وہ یہ ریفلیکٹ کروانا چاہ رہے ہیں، یہ شو کرنا چاہ رہے ہیں دنیا کو کہ اب طالبان بدل چکے ہیں، آج کا افغانستان طالبان کے انڈر وہ بڑا ڈیفرنٹ ہوگا۔ لیکن جب ان کے فٹ سولجر سے آپ ملتے ہیں یا ان کا بیہیویئر آپ دیکھتے ہیں یا ان کا کانڈکٹ دیکھتے ہیں، تو یا تو ان کی یہ پالیسی نیچے
तक कम्युनिकेट और रिफ्लेक्ट नहीं हो रही, और या ये है कि नीचे जो तालिबान की नीचे जो फुट सोल्जर्स हैं वो रेजिस्ट कर रहे हैं अभी तक, जो एक, क्योंकि उनका ओपिनियन ये है कि 20 साल हम जिस इस्लामी इनकलाब के लिए लड़े हैं पहाड़ों में, हमें वही रिजीम चाहिए काबुल में और पूरे अफगानिस्तान में। लेकिन मसला ये आ रहा है यहाँ पर कामरान के ये रिजीम इनको डोमेस्टिक रिकॉग्निशन भी नहीं दिला पाएगा और इंटरनेशनल रिकॉग्निशन भी नहीं दिला पाएगा। साथ में जो अफगान अवाम है उनमें एक तो वो है कि जो गवर्नमेंट के साथ जो आर्मी में या बाकी सरकारी इदारों में काम करते रहे हैं, उनका तो एक जेन्युइन खौफ उनमें मौजूद है तालिबान का। ऑल्दो तालिबान बार बार कहते रहे हैं कि जी आम माफी का हमने ऐलान कर दिया है, लेकिन ये जो अनसर्टेनिटी है, पिछले 2 वीक से कोई हुकूमत नहीं है अफगानिस्तान में, कंट्रोल तालिबान का है लेकिन आपको गवर्नेंस नाम की उस तरह की चीजें नजर नहीं आ रही। बैंक्स बंद हैं, एटीएम मशीनें खाली हैं, स्कूल्स बंद हैं, सरकारी दफातर बंद हैं। तो ये मुझे बड़ा चैलेंजिंग एनवायरनमेंट नजर आ रहा है, और इसकी वजह से जो अफगान अवाम में एक सर्टेनिटी है वो बढ़ती देख रहा हूं मैं। इसमें आदिल साहब आप कह रहे हैं कि जो काबुल है वहां पे रिलेटिवली सिक्योरिटी सिचुएशन बेहतर है, तो ओवरऑल अफगानिस्तान के अंदर आप क्या देख रहे हैं कि अदर देन जो एक पंजशेर की वैली है वहां पे अगर कुछ गड़बड़ हो सकती है या कोई वहां पे झड़पें हुई भी हैं कुछ दिन पहले, तो क्या बाकी जो अफगानिस्तान है वो पीसफुल है? देखिए, मैं ये तो डेफिनेटली नहीं कहूंगा कि पीसफुल है। एक होती है लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, एक होती है सिक्योरिटी सिचुएशन। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, आप जिस शहर में भी जाएं आपको तालिबान नजर आएंगे, और लोग वैसे ही जो 20 साल पहले वो इस्लामी सजाएं देते थे उसकी वजह से चोरियां और डकैतियां जो हैं वो वैसे ही चोर और डकैत सहम के बैठ जाते हैं कि यार अगर उनके हाथ काटे जाएं तो उससे बेहतर यही है कि आप घर पे ही बैठे रहें। तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तो एक है, बिल्कुल बेहतर हुई है, लेकिन सिक्योरिटी सिचुएशन, ये जो काबुल में एयरपोर्ट पर अटैक्स हुए हैं और दाइश ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है, उसके बाद मेरे ख्याल में लोगों में खौफ यह भी पाया जाता है कि अगर दाइश दोबारा से रीग्रुप होके इस तरह के अटैक्स जारी रखे तो वो जाहिर बात है उसका फिर असर होगा ओवरऑल सिचुएशन पे भी। और अफगानिस्तान में आप जहां भी जाएं, चाहे आप नंगरहार जलालाबाद जाएं, वहां की डायनामिक्स आपको डिफरेंट लगेंगी। वहां पे चूंकि दाइश का कंट्रोल रहा है नंगरहार में, और आपको पता होगा कि अभी भी ये जो अमेरिकन ने अटैक करके क्लेम कर रहे हैं कि हमने जो मास्टरमाइंड था या जो जिसने फैसिलिटेट किया काबुल ब्लास्ट, दाइश के जो एहलकार थे उनको मार दिया, वो भी नंगरहार में ही थे। तो वहां सिक्योरिटी सिचुएशन की जो एनवायरनमेंट है वो डिफरेंट है। फिर आप लगमान में जाएं, वहां थोड़ी सी बेहतर है। काबुल शहर के अंदर कोई एज सच मसला नहीं है, लेकिन ओवरऑल जो अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सिचुएशन है वो इन ब्लास्ट के बाद डायनामिक्स जो है वो काफी चेंज होती मैं देख रहा हूं। जहां तक पंजशेर की बात है तो आदिल यहाँ पर कथा कलामी होती है। आपने एक जिक्र किया कि बज़ाहिर नजर आ रहा है कि जवान की लीडरशिप है एक मीडिया स्ट्रेटजी के साथ आए हैं, तासुर दुनिया को यह देना चाह रहे हैं कि वो तब्दील हो गए हैं। आपने खुद कहा कि जो उनके फुट सोल्जर्स हैं शायद वो मैसेज उन तक नहीं पहुंचा। अब ये जो दाइश वाला एलिमेंट है, क्योंकि दाइश जाहिर है कि तालिबान को अपना दुश्मन समझते हैं, उनका नुक्ता नजर भी यही है कि जी अफगान तालिबान तो असल इस्लामी निज़ाम वो नहीं ला सकते, हम लाएंगे। तो क्या इसका खदशा मौजूद है तालिबान के अंदर? ये फियर है कि अगर उन्होंने फुट सोल्जर्स की बात ना मानी तो ये जो फुट सोल्जर्स हैं उनमें डिफेक्शंस हो सकती हैं, क्योंकि दाइश तो ऑलरेडी कुछ लोग कहते हैं कि कुछ हकानीज के साथ जो लोग काम करते थे या जो टीटीपी के साथ थे ये वही दाइश है। तो क्या ये खदशा अफगान तालिबान को है कि डिफेक्शंस हो सकती हैं अगर उन्होंने अपने फुट सोल्जर्स को राजी ना किया? तो देखिए, अफगान तालिबान इस चीज को तो एडमिट नहीं करते कि डिफेक्शंस हो सकती हैं। वो तो बड़े कॉन्फिडेंट हैं कि अभी तो हम चूंकि आ चुके हैं, कंट्रोल ले चुके हैं 20 साल लड़ाई के बाद, वो पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से इस वक्त बोल भी रहे हैं और पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से वो सोचते भी हैं। लेकिन इसका दूसरा पहलू फिर ये है कि देखिए, दाइश जब बनी, जब अफगानिस्तान में उसका क़याम हुआ और जब वो स्ट्रेंथन हुई, तो ये वो टाइम था कि जब अफगान तालिबान ने अपना एक पॉलिटिकल ऑफिस दोहा में खोला और यहाँ पे डिफेक्शंस तालिबान से ही दाइश की तरफ हुई, और उनका उस वक्त पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि आप एयर कंडीशन कमरों में दोहा में बैठ के जो है उस तरह का इनकलाब नहीं ला सकते जिसके लिए हम लड़ रहे हैं। तो जाहिर बात है ये बड़ा ऑब्वियस है कि अगर आगे जाके तालिबान जिस तरह कह रहे हैं कि हम चेंज हो चुके हैं और वही चीज
गवर्नमेंट पॉलिसीज में रिफ्लेक्ट होना शुरू हो तो इस बात के डेफिनेटली चांसेस मौजूद हैं कि डिफेक्शंस होंगी। अलबत्ता खौफ, जो मैं खौफ तो नहीं कहूंगा लेकिन एक कंसर्न जो तालिबान को है, जो उनकी लीडरशिप से हमारी बातचीत हुई है, वो ये है कि उन्हें दाइश के हमलों का खतरा जरूर मौजूद है। और ये जो एयरपोर्ट पे भी जो अटैक्स हुए, तो जितनी भी वेस्टर्न इंटेलिजेंस एजेंसीज थी उनकी तरफ से भी थ्रेट अलर्ट्स मौजूद थे, लेकिन इस ब्लास्ट के तकरीबन आधे घंटे बाद जो अब्दुल कार बल्खी साहब हैं, वजारत इत्तलात के बड़े सीनियर एहलकार हैं और इनके साथ ज़बीउल्लाह मुजाहिद के साथ काम करते हैं, उन्होंने ये हमें बताया बाकायदा कि जी हमारे पास ये बिल्कुल थ्रेट अलर्ट मौजूद था कि दाइश एयरपोर्ट पर अटैक कर सकती है और इस तरह के बाकी अटैक्स जो है वो भी खारिज अज़ इम्कान नहीं है। तो ये कंसर्न डेफिनेटली तालिबान में मौजूद है। क्योंकि अब अफगान तालिबान को, क्योंकि वो हुकूमत बनाने वाले हैं, वही चैलेंज दरपेश है जो माजी में अफगान हुकूमतों को रहा है। तो देखें कि अफगान तालिबान इस चैलेंज से कैसे निपटते हैं। बहुत शुक्रिया बहरहाल आपका। प्रोग्राम इतना ही। मुझे कामरान यूसुफ और शहबाज राना को अब इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।